बुलेटिन का आगाज करें। शहर कराची में गर्मी की बढ़ती शिद्दत के साथ ही बिजली की लोड शेडिंग में भी इजाफा होने लगा। बिजली की बंदिश के बायस चार्जिंग लाइट्स की फरोख्त में भी इजाफा हो गया। तफसीलात बताएंगी नामरा रियासत। जी, शहर कायद में गर्मी की शिद्दत के इजाफे के साथ ही बिजली की लोड शेडिंग में भी दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा है। इसी सिलसिले में दीगर अशिया की तरह एमरजेंसी लाइट्स, जो चार्जेबल लाइट्स होती हैं, उनकी कीमतों में और उसके साथ साथ उनकी मांग में भी इजाफा दिखाई दिया है। हमारे साथ दुकानदार मौजूद हैं, इस हवाले से इनसे जानते हैं। बताइएगा इस वक्त इन लाइट्स की कीमत में कितना इजाफा हुआ और उनकी मांग में कितना इजाफा हुआ? असल में ये जब लेटिया था, ये पहले जो ना जो 350 का, तो वो अभी 650 का। और जैसे गर्मी आता है इनके जो ना ख़रीद फरोख्त ज़्यादा हो जाता है और सर्दी में फिर इनका जो ना काम थोड़ा ठंडा हो जाता है। अभी जैसे गर्मी है ना, इनका ख़रीद फरोख्त ज़्यादा हो जाता है। जो 350 का टन वो 650, जो 1000 का टन वो 2000 रुपये तक पहुँच गया। असल में इनके जो डॉलर के हिसाब, महंगाई के हिसाब से इनका जो ना भी रेट बढ़ता रहता है, क्योंकि ताकि ये भी चाइना से आता है, टैक्स लगता है ना, ऐसी चीज़ों का जो ना इलेक्ट्रॉनिक आइटम है। अच्छा, ये बताइएगा कि इनकी कैपेसिटी कितनी है? अगर एक लाइट को अगर हम 1 घंटे चार्ज करते हैं तो कितनी देर तक चल सकता है? ये 2 से ढाई घंटे तक चलता है। अगर आपने 5-6 घंटे चार्ज करना पड़ता है तो 2 से ढाई घंटे आराम से चलता है। जिसमें क्वालिटी की फ़र्क होता है, जितना आपका बजट होगा उतना जो ना अच्छा चीज़ मिलेगा। यकीनी तौर पर कीमत के जो हिसाब से अगर फ़र्क है तो पिछले साल की निस्बत 50% से ज़ायद जो है कीमतें बढ़ चुकी हैं और उसके साथ साथ इनकी मांग में इजाफे के साथ इनकी फ़रोख्त में भी इजाफा होता जा रहा है। लोग बिजली की बंदिश के बायस इसको ख़रीद रहे हैं और 2 से ढाई घंटे चार्ज होने के बाद ये 4 से 5 घंटे चल सकती हैं। जी, अमन व अमान की बिगड़ती हुई सूरत हाल और तबाह हाल इंफ्रास्ट्रक्चर ने काठी के सनतकारों को परेशान कर दिया। सदर पीपल्स पार्टी सिंध निसार खोड़ो ने सनतकारों को मसाइल हल करने की यकीन दहानी करा दी। पीपल्स पार्टी सिंध के सदर निसार अहमद खोड़ो ने कोरंगी एसोसिएशन ऑफ ट्रेड एंड इंडस्ट्री का दौरा किया और सदर काटी फराजुर रहमान, साबिक सदर जुबैर छाया और दीगर से मुलाकात की। मीडिया से गुफ्तगू में सदर काटी फराजुर रहमान ने कहा कि कोरंगी इंडस्ट्रियल एरिया में पिछले मानसून से अब तक डेवलपमेंट का काम नहीं हुआ, नाले उबल रहे हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह है। रियासत का काम बिजली गैस फराहम करना है ताकि इंडस्ट्रीज लग सकें। कोरंगी इंडस्ट्रियल एरिया का जो मसाइल हैं, जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, रोड की टूटी फूटी हालत है, नालों का भी हम विज़िट कर रहे थे तो नाले उबल के जो है वो बाहर आ रहे हैं। और अभी जो म्यूनसिपल कमिश्नर है उनके साथ जब विज़िट किया तो म्यूनसिपल कमिश्नर ने कहा कि अच्छा हम ये काम खुद करते हैं, विंचिंग का काम आप करें। साबिक सदर काटी जुबैर छाया बोले, पाकिस्तान की इंडस्ट्री ग्रोथ का आगाज कराची से हुआ। कराची को शफकत का हाथ मिल जाए तो शहर में मजीद इंडस्ट्रीज लगेंगी। आज हम ये दावा कर सकते हैं कि कोरंगी इंडस्ट्रियल एरिया इज कंपैरेटिवली द बेस्ट इन ऑल अदर इंडस्ट्रियल एरियाज ऑफ कराची, जिसमें काटी का एक बहुत बड़ा रोल है, जिसमें गवर्नमेंट ऑफ सिंध का एक बहुत बड़ा रोल है और यहाँ के इंडस्ट्रियलिस्ट का बहुत बड़ा जो है वो रोल है, जिन्होंने हमेशा से मदद की है और अपने इलाके को बेहतर तरीके से। निसार खोड़ो ने काटी के मसाइल हल करने की यकीन दहानी कराते हुए कहा कि सनतकारों की बिलावल भुट्टो से मुलाकात करवाएंगे ताकि सनतकार अपने मसाइल इन्हें बता सकें। आपकी काटी जो अहम किरदार अदा कर रही है, जिसकी अहमियत को मानते हैं हम, उसकी तकालीफ को दूर करने की कोशिश करें। थैंक यू वेरी मच। और 1 पेजर आप हमें दे दो, मैं आपके साथ चलूंगा। आप कहेंगे मैं चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब से आपको टाइम लेके दूंगा, मिलें आप उनको, रूबरू उनको बताएं, ये भी कर देंगे। निसार खोड़ो की यकीन दहानी पर सनतकारों ने इत्मीनान का इजहार किया और उम्मीद जाहिर की कि इनके मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल किए जाएंगे। कैमरामैन अजलान चीपा के हमरा काविश मेमन, सिटी 21। मुल्क भर में यौम तकरीम शहदा मनाया गया। कराची में माहिगीरों की जानिब से अफवाज पाकिस्तान से इज़हार यकजहती के लिए समुंदर में रैली निकाली गई। रैली में शामिल माहिगीरों की कश्तियों को कौमी परचम से सजाया गया। तफसीलात बताएंगे शाहजेब हुसैन। जी बिल्कुल, आज मुल्क भर में यौम तकरीम शहदा मनाया जा रहा है। मुल्क के अफवाज से मोहब्बत का इजहार करते हुए दिखाई देती है आवाम। इस वक्त मैं मौजूद हूँ कराची की किमाड़ी साहिल पर और यहाँ पर बीच समंदर में माहीगीरों की जानिब से रैली निकाली गई है और इस इजहार अकीदत पेश कर रहे हैं अफवाज पाकिस्तान को, उनके शहदा को। मेरे साथ फिशरमैन कोऑपरेटिव सोसाइटी के अहदेदार जाहिद भट्टी साहब मेरे साथ मौजूद हैं। आज रैली का निकालने का मकसद क्या है?
آج ریلی کے نکالنے کا مقصد یہ کہ ہم شہداء کو، اپنی پاک فوج کے شہداء کو خراج تحسین پیش کرنا چاہتے ہیں. یہ ماہی گیر، کیونکہ دیکھو یہ محافظ ہیں ہماری سرحدوں میں، تو ہم آزادانہ آج اپنا کاروبار کر رہے ہیں. آزادی کی قیمت کیا ہوتی ہے ان لوگوں سے پوچھے جو قید میں ہیں. تو ماشاءاللہ ہماری افواج، یہ ماہی گیر ہمیشہ اپنی افواج کے ساتھ ہیں. انشاءاللہ جب بھی اس ملک پہ کوئی مشکل وقت آیا، یہ ماہی گیر سب سے پہلے اپنی لانچوں کو پاکستان نیوی کا اسٹیٹس دے کے انشاءاللہ ماس پہ سب سے آگے کھڑے ہوں گے انشاءاللہ. جی بالکل، افواج پاکستان سے اظہار محبت اور عقیدت و احترام کے ساتھ ان کے دن کو منایا جا رہا ہے. یہ بتایا جاتا ہے کہ یہاں پر بڑی تعداد میں ماہی گیر اپنی کشتیوں پر سوار ہیں، افواج پاکستان سے اظہار محبت کا اظہار کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں. اور یہ جو ریلی نکالی گئی ہے یہ کیماڑی پچھلی جیڈی سے نکالی گئی تھی، جو کہ سمندر کے مختلف مقامات سے ہوتے ہوئے دوبارہ کیماڑی جیڈی پر اختتام پذیر ہوئی. بلدیہ ٹاؤن UC8 کے دفتر سے موسیٰ فاؤنڈیشن کے تحت یوم تکریم شہدائے پاکستان کے حوالے سے ریلی نکالی گئی. ریلی کا آغاز روبی چوک جبکہ اختتام جھنڈا چوک ہوا، جس میں اسکول کے بچوں سمیت بلدیاتی نمائندوں اور سماجی شخصیات نے شرکت کی. موسیٰ فاؤنڈیشن کے تحت پاک فوج کے شہداء کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے ریلی نکالی گئی. پاکستان زندہ باد کے نعروں سے فضا گونج. سربراہ موسیٰ فاؤنڈیشن آصف موسیٰ کا کہنا تھا کہ ہم پاکستان کے خلاف ایک لفظ بھی برداشت نہیں کر سکتے. ریلی دشمنوں کو پیغام ہے کہ ہم ایک ہیں. ہماری فوج کے شہداء نے اس ملک کے خاطر قربانیاں دی ہیں. ہم فوج کے ساتھ کھڑے ہیں. الحمدللہ پاکستانی عوام، سندھ کی عوام وہ افواج پاکستان کے ساتھ کھڑی ہے، حکومت پاکستان کے ساتھ کھڑی ہے. بھارت کے جو عزائم ہیں، جو ہمارے دشمنوں کے عزائم ہیں، جب بھی کوئی اس پاکستان کے اوپر آنچ آئے گی، بات آئے گی یا کوئی بھی ایسی چیز جو پاک فوج کے خلاف ہوگی، تو پاکستان کا ہر ایک شہری مجھ سمیت، آصف موسیٰ سمیت، وہ پاک فوج کے شانہ بشانہ کھڑا رہے گا. UC وائس چیئرمین عثمان پریال بولے کہ آج ہر قومیتوں کے لوگ شہداء کو سلام پیش کر رہے ہیں. دہشت گردوں سے ہمارا کوئی تعلق نہیں. ہم سب مل کر دہشت گردوں اور ملک دشمنوں کا مقابلہ کریں گے. اس ملک کے خلاف، اس ملک کی عام تنصیبات کے خلاف اگرچہ کوئی گیا تو وہ ہمارا بالکل دشمن ہے، وہ ملک پاکستان کا دشمن ہے. آج کا دن 25 مئی ہم یہ ثابت کرنے نکلے ہیں کہ اس ملک کا، کراچی شہر کا، ہماری ہر UCs کا ہر بچہ، بوڑھا، بزرگ، نوجوان افواج پاکستان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑا ہے. ریلی میں شریک بچے بھی جذبہ حب الوطنی سے سرشار دکھائی دیے. میں پاکستان سے ہوں، تو پاکستان ہمارے لیے ہے، ہم دشمنوں کو نہیں چھوڑیں گے. ہم اپنے شہداء کے ساتھ ہیں، ہم اپنی فوج کے ساتھ ہیں. پاکستان زندہ باد. ریلی کے اختتام پر جھنڈا چوک پر پرچم کشائی کی گئی، جبکہ قومی ترانہ بھی چلایا گیا. کیمرامین ابراہیم خان کے ساتھ جنید جاوید، سٹی 21 کراچی. مسلم لیگ کاف سندھ کے صدر اور وزیر اعلیٰ کے معاون طارق حسن کہتے ہیں تحریک انصاف کے تمام محب وطن کارکن جو عمران خان سے الگ ہو کے پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگا رہے ہیں کاف لیگ میں شامل ہو سکتے ہیں. مضبوط فوج مضبوط پاکستان کی ضامن ہیں. طارق حسن کی تحریک انصاف کے کارکنوں کو کاف لیگ میں شامل ہونے کی دعوت. مسلم لیگ کاف سندھ کے صدر اور معاون خصوصی وزیر اعلیٰ طارق حسن نے سٹی نیوز نیٹ ورک سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان میں بہت سی تحریکیں چلیں، لیکن جیسا 9 مئی کو ہوا کبھی نہیں ہوا. فوجی تنصیبات پر کسی نے حملہ نہیں کیا. کور کمانڈر ہاؤس پہ، GHQ پہ کسی نے حملہ نہیں کیا. واحد تنظیم ہے PTI جس نے کور کمانڈر ہاؤس پہ اور GHQ پہ اور فوجی تنصیبات کو ٹارگٹ کر کر حملہ کیا 9 مئی والے دن. طارق حسن بولے مضبوط فوج مضبوط پاکستان کی علامت ہے. جو ورکرز اور رہنما اپنے کیے پر شرمندہ ہیں اور معافی کے طلبگار ہیں ان کو کاف لیگ میں شمولیت کی دعوت ہے. مضبوط فوج مضبوط پاکستان کی ضمانت ہے اور لوگوں کو ضمیر کے اشارہ دیا کہ بھائی ہم سے کیا غلطی ہوگی، ہم نے کیا کر دیا کہ اپنی فوج کو کمزور کر دیا. میں ہر محب وطن پاکستانی، ہر محب وطن PTI کے کارکن سے کہوں گا کہ اگر اس کو سمجھ میں آ گیا ہے یا سمجھ میں آ رہا ہے کہ ان سے غلطی ہوئی، انہوں نے قیادت کے کہنے پہ جذبات میں آ کر یہ سب کچھ کیا، وہ PTI چھوڑ کر ہمارے پاس آ سکتے ہیں. ہم ان کو اپنے سینے سے لگائیں گے کیونکہ ہم سیاسی لوگ ہیں. مسلم لیگ کاف سندھ کے صدر طارق حسن بولے عمران خان نے خود واقعے کو قبول نہیں کیا، کسی بھی لیڈر کی گرفتاری کو غلط نہیں کہا. کیمرامین قیوم شیخ کے ہمراہ اقتدار انور، کراچی. دوران قومی اتحاد پاکستان کی جانب سے یوم تکریم شہداء پاکستان پر اجلاس منعقد کیا گیا. اجلاس میں پاک فوج کے شہداء کو خراج عقیدت پیش اور پاک فوج کے ساتھ رہنے کا عزم کیا گیا. تفصیلات بتائیں گے ممتاز سمالی.
دیکھیں جی، آج یوم تکریم شہدائے پاکستان کے سلسلے میں دورانی قومی اتحاد کی جانب سے شہدائے جو پاک فوج کے شہدا ہیں ان کے ایصال ثواب کے لیے نہ صرف دعا کا اہتمام کیا گیا، ساتھ ہی ساتھ فوج سے اظہار یکجہتی کے لیے بھی انہوں نے آج اجلاس منعقد کیا گیا ہے، جہاں پر دورانی قومی اتحاد کے جو رہنما ہیں وہ یہاں پر موجود ہیں، ان سے مزید جاننے کی کوشش کریں گے۔ نعیم صاحب، آج کے روز کے بارے میں جو کیا کہنا ہے، ہمارے شہدا کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یوم تکریم شہدائے پاکستان، ہم ان تمام جو ہمارے شہدا ہیں، چاہے وہ رینجر سے ہیں، فوج سے ہیں، پولیس سے ہیں، لیویز سے ہیں، جس جگہ اور عام سویلین جو شہید ہوئے ہیں، ہم ان سب کی جو ہے نا اس موقع پہ ہم نے بیٹھے اجلاس ہوا، ان کے لیے دعائے مغفرت کی، دعائے خیر کی، اور ہم ان پہ فخر محسوس کرتے ہیں، اور ہم ان کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں دل کی گہرائیوں سے۔ اور ہم بطور دورانی قومی اتحاد، جو ہمارا اتحاد ہے پورے پاکستان کا، دورانی قومی اتحاد کی طرف سے یہ ضرور کہوں گا کہ ہم کل بھی فوج کے ساتھ تھے، ہم آج بھی فوج کے ساتھ ہیں، اور انشاءاللہ تا دم مرگ جب تک پاکستان رہتی دنیا تک قائم رہے گا، ہمارا آنے والی نسلیں بھی فوج کے ساتھ رہیں گی، کیونکہ ہمارا ایمان ہے کہ پاک فوج ہے تو وطن ہے۔ ٹھیک ہے، مراد درانی صاحب، آپ کا کیا کہنا ہے آج کے روز کے بارے میں؟ جی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج جیسے ہم نے یہ مٹائی دی اور شہداؤں کے لیے جو ہم نے دعائی کی ہے، تو انشاءاللہ ہمارا دورانی قومی اتحاد پاکستان جو ہے وہ ہمیشہ فوج کے ساتھ ہے اور رہے گا، اور فوج کے ساتھ ہوں گے انشاءاللہ۔ بالکل، ان کا یہی کہنا ہے کہ دورانی قومی اتحاد، ساتھ ہی ساتھ پاکستان کا وہ ہر بچہ جو اس ملک میں رہتا ہے، جو اس ملک میں پلتا ہے، وہ بالکل فوج کے ساتھ ہی ہے، اور آج ہی ان لوگوں نے اس میٹنگ میں بھی اسی بات کا عزم کیا ہے۔ ضلع غربی میں اساتذہ تنخواہوں کی عدم فراہمی کے خلاف سراپا احتجاج بن گئے۔ ٹیچرز نے ڈائریکٹر ایجوکیشن کے دفتر کے باہر ڈی ایم سی انتظامیہ کے خلاف شدید نعرے بازی کی، تنخواہوں کی جلد فراہمی کا بھی مطالبہ کیا۔ ہاتھوں میں پلے کارڈز اٹھائے یہ ہیں اساتذہ جو ضلع غربی کے ڈی ایم سی اسکولوں میں اپنا گھر چلانے کے لیے نوکریاں کرتی ہیں، لیکن انہیں تنخواہ نہیں دی جاتی۔ کسی کی 1 اور کسی کی 2 ماہ کی تنخواہیں رکی ہوئی ہیں، اور کسی کی تنخواہ میں کٹوتی کی جا رہی ہے۔ ٹیچرز کا کہنا ہے کہ ایڈمنسٹریٹر، میونسپل کمشنر اور دیگر اعلیٰ حکام کے پاس بھی احتجاج ریکارڈ کروایا، لیکن کوئی حل نہیں نکلا۔ ہم 3 دفعہ گئے سر، کل بھی ہم نے احتجاج کیا ایم سی کے پاس سر، ہم ریگولر جا رہے ہیں سر۔ 10 تاریخ تک ہم نے انتظار کیا کہ ہماری شاید سیلری آ جائے، مگر سر 10 کے بعد 15 کے بعد ہم ایم سی کے پاس گئے، ہم نے ڈپٹی ڈائریکٹر دونوں کو اپلیکیشن دی ہے۔ اساتذہ کے مطابق ہر ماہ اوزیٹی فنڈ سندھ حکومت دیتی ہے، جس سے ہماری تنخواہیں ادا ہوتی ہیں۔ فنڈز ہونے کے باوجود تنخواہیں نہیں ملی۔ عید سے قبل ملنے والی تنخواہ ایڈوانس پر بھی ڈی ایم سی انتظامیہ قابض ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ فنڈز دے چکے ہیں۔ سیلری ہماری عید ایڈوانس جو آنی تھی وہ ہمیں سیلری نہیں ملی ہے۔ ہم ایڈمنسٹریٹر کے پاس بھی چلے گئے، ہم ایم سی کے پاس گئے، ہم ڈپٹی کے پاس گئے، ہم ڈائریکٹر، سب 2 دن کی ہمیں کہہ رہے ہیں 2 دن بعد ہو جائے گی، 2 دن بعد ہو جائے گی، لیکن ابھی تک ہماری سیلری نہیں ہوئی ہے۔ لسٹیں دے کے ہم تھک گئے ہیں۔ اساتذہ بچوں کو تعلیم دینے کے لیے دن رات ایک کر دیتے ہیں، لیکن ان کے مسائل چونکہ ہیں۔ تنخواہوں کی عدم ادائیگی کے سبب ان کے گھریلو معاملات شدید متاثر ہو رہے ہیں۔ کیمرامین ابراہیم خان کے ساتھ جنید جاوید، سٹی 21، کراچی۔ چیئرمین سندھ فلاور ملز کامران لاسی نے شہر بھر میں ایک بار پھر فلاور ملز بند ہونے کا خدشہ ظاہر کر دیا۔ کہا کہ گندم کی ترسیل میں رکاوٹ کے اثرات مارکیٹ پر پڑنے لگے ہیں۔ شہر قائد میں آٹے کا بحران سر اٹھانے لگا۔ فلور ملز اور فوڈ ڈپارٹمنٹ ایک بار پھر آمنے سامنے آ گئے۔ سندھ فوڈ ملز کے چیئرمین کامران لاسی کا کہنا ہے کہ فوڈ ڈپارٹمنٹ نے 15 مئی سے چیک پوسٹیں ختم کرنے کا وعدہ کیا تھا، مگر اس پر عمل درآمد نہیں ہوا۔ یہی صورتحال رہی تو شہر میں فلور ملز پھر سے بند ہو جائیں گی۔ ڈائریکٹر فوڈ اور ہماری پاکستان فلور مل ایسوسیشن کے چیئرمین نے ایک MOU سائن کیا، جس میں یہ میک شور کیا گیا کہ 15 مئی سے جتنی بھی جو ہرڈلز ہیں گندم کی کراچی آنے تک میں وہ ہٹا دی جائیں گی، اور گندم بآسانی طور پہ کراچی پہنچ جائے گی۔ ریٹیلرز بھی آٹے کی سپلائی متاثر ہونے پر پریشان ہیں۔ کہتے ہیں اگر آٹے کی سپلائی متاثر رہی تو قیمتوں میں اضافہ کر دیں گے۔ اس ضلع بندی سے نقصان یہ ہو رہا ہے کہ آٹے کی جو ملیں ہیں وہ کم چل رہی ہیں، اس کی وجہ سے مال کم آ رہا ہے۔ اگر حالات یہی رہے تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ پھر آٹے کا بحران پیدا ہو جائے اور حالات وہی ہوں کہ لوگ آٹے کے لیے پریشان ہوتے پھریں۔ شہر میں آٹے کے بحران نے جنم لیتے ہی شہریوں کو بھی تشویش میں مبتلا کر دیا۔ آٹا مل رہا ہے مگر مہنگا مل رہا ہے،
और मजदूरों के लिए तो खाना पीना ही जो है वो सब कुछ ही महंगा हो गया। आटा मिल भी बहुत कम रहा है, जो लोग दे रहे हैं, जिस दुकानों पे आटा पड़ा हुआ है तो वो लोग कोई 55 में बेच रहा है, 155 में, कोई 50 में, इससे कम रेट किसी के पास भी नहीं है। पहले कम था, 800 रुपये तक था, उसके बाद बढ़ते बढ़ते आहिस्ता आहिस्ता 1400 तक पहुँच गया। फ्लोर मिल्स और फूड डिपार्टमेंट की आपसी लड़ाई के नतीजे में कराची के शहरियों को एक बार फिर आटे की किल्लत का सामना करना पड़ सकता है। साथी रिपोर्टर जवाद आसिफ के हमरा, काविश मेमन, सिटी 21। फ्लावर मिल्स और सिंध हुकूमत एक बार फिर आमने सामने आ गए। फ्लावर मिल्स ने फूड डिपार्टमेंट के साथ तय करदा मुआहदे पर अमल दरामद न होने पर शदीद तशवीश का इजहार कर दिया। गंदुम का बहरान आटे की पैदावार मुतासिर करने लगा। फ्लोर मिल्स सिंध हुकूमत की हरदर्मी पर बरहम। पाकिस्तान फ्लोर मिल्स एसोसिएशन सिंध जोन के चेयरमैन चौधरी आमिर अब्दुल्ला का कहना है कि पूरे मुल्क में गंदुम की रेल पेल है। सेक्रेटरी फूड के साथ मुआहदा हुआ था कि कराची के लिए गंदुम खोल दी जाएगी। हुकूमत ने अपनी बात पूरी नहीं की। अब भी अंदरून सिंध से कराची के लिए गंदुम की जिला बंदी बरकरार है। कराची में गंदुम महंगी क्यों है और कराची में क्यों रुकावट डाली जा रही है गंदुम आने में, इसके कुछ मामला कुछ अच्छे नहीं है पीछे हुकूमती लेवल से। हमारी बात सुनी नहीं जा रही है। कोई वजूहत हैं कि वो कराची के लिए गंदुम नहीं खोल रहे हैं, इसलिए हमें कोर्ट का सहारा लेना पड़ा। बहुत अरसे से हम डिपार्टमेंट्स के साथ टच में हैं, फूड डिपार्टमेंट, लेकिन वहाँ कोई सुनवाई नहीं हो रही हमारी। गंदुम की किल्लत के बाइस फ्लोर मिल्स में गंदुम के गोदाम पार्किंग लॉट में तब्दील हो गए हैं और आटे की तैयारी का अमल मुतासिर है। साबिक सीनियर वाइस चेयरमैन पाकिस्तान फ्लोर मिल्स एसोसिएशन सिंध जोन अब्दुल जुनैद कहते हैं कि इस वक्त ओपन मार्केट में 100 किलो गंदुम की बोरी 12,000 से 12,400 रुपए तक फरोख्त की जा रही है। इस वक्त पंजाब में भी गंदुम सस्ती है, इंटीरियर सिंध में भी गंदुम 10,500 रुपए की मौजूद है, लेकिन कराची में बदकिस्मती से वो 12,000 से 12,400 रुपए तक की पर बोरी है। इस अवाम के, कराची के अवाम के साथ जो है ना, ये नाइंसाफ़ी है। फ्लोर मिल्स मालकान का मुतालबा है कि गंदुम की तरसील पर आयद पाबंदी को खत्म किया जाए ताकि शहरियों को सस्ते आटे की फराहमी मुमकिन हो सके। काविश मेमन, 321। अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज नेमो रहमान कहते हैं, जबर के जरिए तब्दीली नहीं आती, हर बाज़मीर शख्स कहेगा मेयर जमात इस्लामी का ही बने। जमात इस्लामी को फिर मर्दमशुमारी पर एतराज़। इदारा नूरक में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईम रहमान ने इल्ज़ाम आयद कर दिया। बोले बहुत सारी जगहों पर मर्दमशुमारी का अमला ही नहीं पहुंचा। बाज़ पार्टियों ने डील की है कि 2 करोड़ 20 लाख तक कराची की आबादी कर दें। बिजली के आप मीटर्स देख लीजिए, गैस के मीटर्स देख लीजिए, नादरा का डेटा देख लीजिए, और बेशुमार चीज़ें हैं जिसके ज़रिए से आप नाप सकते हैं। लेकिन अब इन्होंने ये चैप्टर क्लोज कर देंगे और फिर वेरिफिकेशन के नाम पर कुछ ऊपर नीचे करके जो डील है उस डील के मुताबिक कराची पे शब खून मारा जाएगा, और जमात इस्लामी किसी सूरत में भी इस शब खून को बर्दाश्त नहीं कर सकती। ये हमारा ज़ात का मसला नहीं है, ये कराची के नौजवानों के मुस्तकबिल का मसला है। हाफिज नईम ने दो टोक कहा, नादरा में जिन लोगों का कराची का मुस्तकिल पता दर्ज है वो 1 करोड़ 91 लाख हैं। हुकूमती जमात अपना मेयर बनाना चाहती है। अमीर जमात इस्लामी का कहना है कि सिर्फ कराची वाले ही नहीं, बैरूनी मुल्क पाकिस्तानी भी चाहते हैं मेयर जमात इस्लामी का हो। कैमरामैन मोहम्मद हारिस के हमरा, सैयद जुबैर राशिद, सिटी 21। कराची में यौम तकरीम शहदा के हवाले से खुसूसी तकरीब का इनेकाद किया गया। IG सिंध गुलाम नबी मेमन ने कहा कि सिंध पुलिस के 2400 से ज़ायद जवानों ने क़याम अमन की खातिर जान के नजराने दिए। महकमे में इस्लाहात के लिए सिंध हुकूमत को तजावीज़ पेश की हैं। कराची सेंट्रल पुलिस ऑफिस में सिंध पुलिस के ज़ेर एहतमाम यौम तकरीम शहदा के मौके पर पुरवकार तकरीब मुनाकिद की गई। तकरीब के आगाज में तिलावत कुरान करीम के बाद IG सिंध गुलाम नबी मेमन ने यादगार शहदा पर गुलगस्ता पेश किया। मीडिया से गुफ्तगू में IG सिंध गुलाम नबी मेमन बोले, अमन के लिए जान देने वाले पुलिस के शोहदा के वर्सा को 2 मुलाजमतें और 10 मिलियन रुपए दिए जाते हैं। पुलिस मजबूत होगी तो दहशतगर्द आवाम से दूर रहेंगे। शहीद जिंदा है और हम उसको जिंदा तस्वर करते हैं जिस तरह हमारा दीन कहता है। उसको एक लमसम पैकेज 10 मिलियन का फैमिली को मिलता है। थर्डली उनके बच्चों के लिए उनकी एजुकेशन, उनका मेडिकल, और फोर्थली इसमें 2 गवर्नमेंट जॉब्स हम देते हैं जो उनके बच्चे क्वालिफाई करते हैं एजुकेशन के हिसाब से और फिजिकल स्टैंडर्ड के हिसाब से। तकरीब में मौजूद शोहदा की वर्सा ने कहा कि शहादत के बाद महकमा पुलिस की जानिब से मुलाजमतें और शोहदा फंड दिया गया। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अगर ये डिपार्टमेंट ये सहूलतें हमें नहीं मिलती तो शायद
ہم عزت کی زندگی اس طریقے سے نہیں کاٹ سکتے. بڑے بیٹے کا تو یہی خیال ہے تو میں پولیس ڈپارٹمنٹ پولیس میں ہی آؤں گا, پولیس والا بنوں گا, کیونکہ یعنی کہ ان کو خوشی ہوتی ہے تو ہمارا ابو شہید ہوا ہے, ہمیں یعنی کہ ہم اپنے پاپا کی جگہ لیں گے. تقریب میں پولیس سمیت پاک افواج, سندھ رینجرز کے اعلیٰ افسران و اہلکار سمیت سماجی شخصیات اور صنعتکاروں نے بھی شرکت کی. کیمرہ مین حسنین جعفری کے ساتھ انوشا جعفری, سٹی 21 نیوز, کراچی.